अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी जनाब, हफ्ते का दिन, छुट्टी का दिन, और आज जनाब अली 17 तारीख, ठीक है। और सूरज गर्म है, बिल्कुल, खबरें भी गर्म, सूरज भी गर्म है। काफ़ी गर्मी है जी। कितनी गर्मी है पाकिस्तान में इस वक्त? मैक्सिमम 50 सेंटीग्रेड जी। 0 से लेके 50 तक हम जाते हैं। 50 बहुत कम मुल्कों में होती है, 50 हमारी 52 तक जाती है। बहरहाल गर्मी है, गर्मी तो है सर जी, गर्मी तो है। गर्मी गर्मी के नाल ही सारा काम करना है ना। गर्मी के बड़े फ़ायदे भी तो होते हैं ना। कितने फ़ायदे गर्मी के हो रहे होते हैं आपको पता है? गर्मी में सारी फसलें पकती हैं, गर्मी में अभी आपके आम पक के आ जाएंगे। तो गर्मी सर जी, गर्मी इंज नहीं आती। हर चीज़ का कोई ना कोई मकसद होता है। चले, अल्लाह ताला खुश रखे, जिनके आसानियाँ पैदा करे ज़िंदगी में, यही है ना सर जी। बाकी सर जी बंदा खुश किसी हाल में नहीं रहता। वो मैं आपको एक किस्सा सुना देता हूँ तो आप खुद ही हैरान हो जाएंगे। एक आदमी था, उसकी 2 बेटियाँ थीं। एक भट्ठा मजदूरों, भट्ठे वालों के घर ब्याही हुई थी, दूसरी ज़मींदारों के घर। तो वो एक बेटी ज़मींदारों वाले के घर गया तो कहता है, वो बेटी कहती है, अबू जी दुआ करो आज बारिश हो जाए ताकि साड़ियाँ फसलें वगैरह ਨੂੰ पानी शानी लग जाए। उसने कहा अच्छा। फिर वो भट्ठे वाली बेटी के पास गया, ईंटें बनाने वाले भट्ठे। तो उसने कहा, अबू जी दुआ करो बारिश ना होवे ताकि साड़ियाँ इट्टां लगन और फिर वो विकन ते फिर कारोबार। और अबू ने कहा कि मैं हूँ जेड़ी दुआ ही करना ना, एक बेटी तो जानती ही जानती है ना। सर जी दुनिया में जो है ना ऐसे ही होता है। अब मैं ये व्लॉग बना रहा हूँ, आपको किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा, बिल्कुल एक जैसे। कोई आप मजहबी बना लें, किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा। तो आप अपनी सर्च के मुताबिक कॉमनैलिटी यानी कि कॉमन सेंस के ज़रिए आप बनाएं, फिर किसी को पसंद आए या ना आए। सर जी इमरान के चाहने वाले भी बहुत हैं, नवाज शरीफ जो हीरो है असली, उसके चाहने वाले भी बहुत हैं, है ना सर जी। तो ये दुनिया में ऐसे ही है, ऐसे ही है सर जी। तो आप कहते जी अपना छोड़ो नहीं, दूसरे नू छेड़ो नहीं। कितना अच्छा असूल है। मज़हब हो, सियासत हो, कुछ हो, अपना छोड़ो नहीं, दूसरे को छेड़ो नहीं, तो हालात फिर ठीक रहते हैं। जो तुसी कहो जी मैं ठीक है तो बाकी दुनिया गलत है, फिर नहीं। अच्छा जी, बड़ी सर जी खबरें आ रही हैं रात की, और यूथियों को रात को नींद नहीं आई। और मुझे जो नींद आई सच्ची बात बता रहा हूँ, नजम सेठी ने कल जनाब कह दिया कि इमरान बस दिनों में बाहर आया, दिनों में। ओए होए होए, फिर मैंने देखा सदीक जान को, शहबाज गिल को, इनको। उन्होंने कहा लो जी नजम सेठी ने कहता है। तो उन्होंने कहा जी नजम सेठी कोई आम बंदा तो नहीं, वो तो बड़ा ख़ास बंदा है। तो इमरान बाहर आ रहे हैं और उसने बताया कि इमरान को जनाब बड़े अहम ओहदेदार जो गैर सियासी है उन्होंने मुलाकात की है। तो इमरान ने कहा जी कि मैं हर किस्म के सख्त बयानों से परहेज़ करूँगा। डील के लिए मर रहा है सर। तो आप ये कह रहे हैं जी इमरान बाहर आ रहे हैं, उन्हें किसी दिन आना तो है बाहर, उन्हें आना तो है, लेकिन मुंह काला करके आ रहे हैं ना। एवं जितने इमरान के फॉलोअर थे जो भारत को सुपर बना रहे थे और पाकिस्तान को ज़ीरो, उनके मुंह काले हुए कि नहीं? मुंह काले हुए ना, अलीमा बाजी समेत, जिसने कहा था मोदी आएगा वो इनको एक थप्पड़ मारेगा, बम गिराएगा, ये आगे से चुप कर जाएंगे। अलीमा बाजी को पता लग गया था पाकिस्तानी फौज ने की थे। हाँ जी, तो ये सारे ऐसे ही हैं, नेगेटिव है ना ये। चलें जी, अल्लाह मालिक है। आगे आए जी। सर जी खबरें ये हैं जो नजम सेठी ने बताई हैं कि अब इमरान की ज़मानत की केस लग गया अगले हफ्ते। पहले ये केस 25 में लग ही नहीं था रहा। फिर जनाब इमरान को उन्होंने कहा कि चलो ला देने, अगले हफ्ते लग गया। कह रहे हैं सारी डील हो गई है, और इमरान ने ये कहा है जो डील हुई है कि मैं ऐस हुकूमत को कुछ नहीं कहूँगा, यानी इसके खिलाफ सख्त बयानबाजी नहीं करूँगा। और वैसे वो बंदा एतबार वाला तो है ही नहीं ना। तो अगले इलेक्शन में मैं देखूँगा, फ़िलहाल में मैंने बस बाहर कढो, मेरे नाल कोई गुजारा करो, मैं अंदर हूँ तंग आ गया। डील डील
ہر تقریر جب عمران کہتے ہیں یہ ان کو میں NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا، تے ہن کی لے رہے ہیں جی۔ اچھا جی آگے آئیں جی، تو میں وہ بات آدھی ہو گئی ہے، تو وہی میں کہہ رہا تھا کہ جناب عمران خان نے کو چھوڑنے کی باتیں ہوئی ہیں، پھر سارے ویل آگے سے سنتے سنتے میں نجم سیٹھی کا نا سو گیا، تو میں خواب ہی دیکھے تھے عمران خان رہا ہو گیا، اور رہا ہو کے تو میرے کول ہی آ گیا کہ یار منصف ہلکا ہاتھ رکھ، تو ساڑھے خلاف بڑیاں گلاں کرنا ہے۔ میں کہا یار تیرا بچپن دا یار ہاں میاں والی دا، تے کوئی پھر راز و نیاز تو ہوندے نے نا۔ بہرحال یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں، خواب کی بات بھی بتا رہا ہوں۔ اچھا جی، شہباز صاحب نے جو تقریر کی ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ اس نے بالکل ایک فاتح وزیر اعظم کی تقریر کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ جناب میں نے سید عاصم منیر نے مجھے فون کیا کہ جناب انہوں نے ہمارا میزائل مارا ہے ایئر بیس نور خان پہ، تو میں حملہ کر دوں؟ تو میں نے کہا کر دو۔ تو پھر حملے کے بعد جب کرارا جواب دیے نا، کہتا جی اب ادھر سے فرمائش آ رہی ہے کہ جنگ بندی کر دیو، تو انہیں کہا تسی تھپڑ مار لیا؟ انہوں نے کہا مار لیا، کہتے پھر جنگ بندی بند کر دیو۔ اور کل بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے جنگ جیت لی ہے، اب آگے ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم تجارت کی بات کرتے ہیں، ہم آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں، امن کی بات کرتے ہیں۔ تو کل کہہ رہے ہیں کہ جناب اس نے جو شہباز شریف صاحب نے تقریر کی ہے نا، تو اس نے بڑی زبردست تقریر کی ہے، اور وہ ایک فاتح وزیر اعظم کی تقریر تھی۔ آگے آئیں جی، جو کل انٹرویو دی ہے نا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اس نے کہا ہے کہ میری زندگی کی سب سے زیادہ جو تعریف کی جا رہی ہے اس وقت، وہ یہ کی جا رہی ہے جو میں نے 2 ایٹمی ملکوں کے درمیان جنگ بندی کروائی ہے۔ کہتے ہیں اس کے اوپر سب لوگ میری تعریفیں کر رہے ہیں کہ جو میں نے ایٹم بم کا خطرہ تھا نا سر جی، ڈر کی وجہ سے بھی چل جائے، خطرہ تو تھا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ یہ میرے لیے بڑی اہم بات ہے، اور انہوں نے پاکستانیوں کی بڑی تعریف کی ہے کہ پاکستانی لوگ بڑے ٹیکنیکل ہیں، بڑا اپنا دماغ استعمال کرتے ہیں، بڑے ذہین ہیں، اور مجھے بڑا اچھا معلومات ملی ہیں پاکستانیوں کے بارے میں۔ ہاں جی، لیکن سر جی ٹرمپ دا پتہ کوئی نہیں لگتا ہے، تسی دیکھ لینا کسی ٹائم بھی کوئی یو ٹرن بھی ہو سکتا ہے۔ دوسرے جناب برطانیہ کے وزیر خارجہ آئے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا جی سانو تو انڈیا نے کوئی ثبوت دکھایا ہی نہیں، وہ سارا اتنا جدید زمانہ ہے، کوئی سیٹلائٹ کے ذریعے دکھا دیں، جنگل میں کوئی بندہ گم ہو جائے تو مل نہیں سکتا، بہت طریقے ہیں، لیکن ان کے پاس ثبوت ہے ہی نہیں۔ یہ ساری ان کی RSS کی کاروائی ہے، اور مودی اپنے میزائل ٹیسٹ کرنا چاہ رہا تھا، مودی اپنے رافیل ٹیسٹ کرنا چاہ رہا تھا، جو اس کے ٹیسٹ ہو گئے ہیں۔ اور سنا سلیمو تو کتھا گئی ہیں، مزہ آیا ٹیسٹ کرنے کا، مزہ آیا؟ 7 طیارے تیرے گرا دیتے گئے ہیں، 6 جنگی تے 1 دوجا، 7۔ ہاں جی ٹھیک ہے نا جی۔ آگے ہیں جی، محسن نقوی سے بھی وزیر خارجہ نے ملاقات کی ہے، برطانیہ کے شہباز شریف صاحب سے بھی کی ہے، اور انہوں نے بڑا اچھا الفاظ میں پاکستان کو یاد کیا ہے۔ سر جی پاکستان کی ٹیکنالوجی پوری دنیا خریدنے کے لیے تیار ہو گئی ہے، آپ حیران ہوں گے، امریکہ چین سمیت انہوں نے کہا جی کہ جو آپ نے ان کا جاسوسی سسٹم سائبر حملے کیے ہیں نا، وہ ہمیں بتائیں، وہ تو ہمارے پاس بھی نہیں ہے۔ تو سلام تو بنتا ہے نا پاک فوج کو سر، پاک فوج کے جوانوں نے یہ کام کیا ہے، اور اس کی طرف انڈیا کا دھیان ہی نہیں تھا۔ ہوں ادھر دھیان کرے گا تو ایک نویں گل اسی کریں گے، ٹھیک؟ تو باقی وہ چھوٹی موٹی شرارتیں کر رہے، کبھی پانی کھول رہے کبھی بند کر رہے، اور کھول دے تو بند کر دے تو پیٹ گیس پیدا ہو جاتی ہے، پھر کھول دے ہے، پھر یہ سب گولتا چھلکا کھاندا ہے، اور سر جی اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں دنیا میں منہ کیسے دکھاؤں، سب لوگ اس کو لان تان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے جناب علی، صورتحال یہ ہے اس وقت کہ عمران خان کی ضمانتوں وغیرہ کا میں نے بتا دیا ہے، علیمہ کی بھی لگی ہوئی ہے، بڑے اہم کیس لگے ہوئے ہیں اگلے ہفتے بڑے اہم کیس لگے ہوئے ہیں۔ تو کچھ تو یہ خبریں ہیں نا عمران کی رہائی کی، کچھ کہہ رہے ہیں نا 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 اے نہیں ہو سکتا،
ایڈے ظلم تو بعد رہائی نہیں ہو سکتی. ہلکا ہاتھ رکھا جا سکتا ہے ہلکا ہاتھ رکھا جا سکتا ہے کہ اس کو جناب کہیں اور شفٹ کر دیا جائے، لیکن رہائی نہیں ہو سکتی. سر جی اتنی سزائیں ہیں وہ کیسے پوری ہوں گی؟ ابھی تو 9 مئی کے مقدمے چلنے ہیں، ابھی تو فوج میں ٹرائل چلنے ہیں جس کی عدالت نے ابھی اجازت دی ہے سپریم کورٹ میں کہ آپ ٹرائل چلائیں، فوج کے جو چلانے ہیں ادھر، ٹھیک ہے نا جی، وہ چلنے ہیں. تو یہ اتنا آسانی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ بتائیں آپ کے علاقے میں موسم کیسا ہے؟ گروپ انشورنس کے دوست فون کر رہے ہیں، ان کو میں بار بار یہی بتا رہا ہوں کہ قومی اسمبلی سے بل پاس ہو گیا ہے انشاءاللہ تعالی، اور اب سینٹ میں پیش ہونا ہے. کدوں ہونا ہے اس کا ہمیں بھی نہیں پتہ، کیونکہ یہ سینیٹر نے پیش کرنا ہوتا ہے. تو وہاں پہ جناب یہ کریڈٹ ورثے پیپلز پارٹی کو ہے کہ پیپلز پارٹی نے یہ بل پیش کیا ہے. پہلے آغا رفیع اللہ صاحب MNA نے کیا تھا، پھر فائنل خورشید شاہ نے کیا تھا. تو اب ان سے ہی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جناب بل سینٹ میں پیش کرو. ٹیلی فون وغیرہ ہم کر رہے ہیں جتنا کر سکتے ہیں، تو وہ انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ وہ کب پیش کرتے ہیں تو آپ کو اپڈیٹ کریں گے. فی الحال کوئی اپڈیٹ نہیں ہے. اوورسیز والے دوست ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اوکے جی، اللہ حافظ. ہفتہ ہے، ہفتے والے دن انشاءاللہ ہم رات بڑی اچھی ویڈیو بنائیں گے آپ کے لیے. جاگیں گے، گپ شپ لگائیں گے، ٹیلی فون کریں گے، اپنا نام شام بھیجو. ٹھیک، اللہ حافظ.